नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व इज़ा ख़तबहुमुल जाहिलूना क़ालू सलामा सदक़ल्लाहुल मौलाना अज़ीम। हाज़रीन मोहतरम, आज रमज़ान स्पेशल के एक और नशिस्त में हम हाज़िर हैं और आज एक नए मौजू के साथ हैं, और मौजू ये है कि अपने गुस्से को कंट्रोल कैसे करें। हर नशिस्त की तरह इस नशिस्त में भी हम वेरियस कुरानिक आयत्स लेके आएंगे और हदीस मुबारका का मुलाहिज़ा करेंगे और फिर प्रैक्टिकल स्टेप्स देंगे, और फिर इंटेंशन ये है कि इंशाअल्लाह ताला इस रमज़ान से एक तब्दीली की तरफ, एक इंटरनल रेवोल्यूशन की तरफ, एक इंटरनल ट्रांसफॉर्मेशन की तरफ सफ़र में हम रवा दवा। मैंने आपके सामने कुरान मजीद की आयत तलावत की है। ये आयत है सूरह आल इमरान, ये सूरह फुरक़ान में है, आयत नंबर 63 है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि अगर और खुदा रहमान के मकबूल बंदा वो है जो ज़मीन पर आहिस्तगी से चलते हैं, और जब उनसे जाहिल अक्खड़ लोग नापसंदीदा बात करते हैं तो वो सलाम कहते हुए अलग हो जाते हैं। अब आप देखें कि व्हेन an aggressive, jahil, uneducated, uncultured people interact with you, अगर वो आपके साथ इंटरेक्शन करें, आपको अटैक करें, सख्ती से पेश आएँ, तो अलग कैसे होना है? कुरान मजीद ने नुस्खा बयान कर दिया। अलग भी होना तो सलामती के साथ अलग हो जाना है कि हाँ ठीक है, हम रिस्पॉन्ड नहीं करते इस बारे में, मगर सलामती के साथ अपने आप को बचा लें वहाँ से। प्रैक्टिकल स्टेप्स हो गया, क्योंकि उन्हें समझ नहीं है। उन्होंने एक कहना है, आपने दो कहना है, करते करते कोई एंड नहीं होता, पछतावा होता है। अब आगे आइए, मजीद फरमाया सूरह आले इमरान में आयत नंबर 134 में, ये वो लोग हैं जो फराखी और तंगी दोनों हालतों में खर्च करते हैं और गुस्सा ज़ब्त करने वाले हैं और लोगों से उनकी गलतियों पर दरगुजर करने वाले हैं, और अल्लाह एहसान करने वालों से मोहब्बत फरमाता है। इस आयत में अल्लाह ताला उन लोगों की तरफ तवज्जो कर रहे हैं कि जो गुस्से पी जाते हैं और माफ़ कर जाते हैं। अब आप देख लेना कि इवन विल पावर हैज़ लिमिटेशंस। इंडिविजुअली यू हैव अ कैपेसिटी। अगर हर चीज़ में रिस्पॉन्ड करते चले जाएं, हर पोस्ट में रिस्पॉन्ड करते चले जाएं, हर फेसबुक इंस्टाग्राम में रिस्पॉन्ड करते चले जाएं, वो व्हाट्सएप मैसेज में रिस्पॉन्ड करते चले जाएं, तो आपका जो एनर्जी लेवल है वो तो डिप्लीट होते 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 वो तो नेगेटिव में चले जाएगा। अब जब नेगेटिव में जाएगा तो एंग्जाइटी लेवल, डिप्रेशन, और फिर खुद की ही परेशानी होनी है। तो अपने आप को बचा ले, सरेंडर, दैट्स इट, ओके, होल्ड योर लाइन, सेट बाउंड्रीज एंड बैक ऑफ। फिर मजीद सूरह शूरा आयत नंबर 37 में फरमाया, और जो लोग कबीरा गुनाहों और बेहयाई के कामों से परहेज करते हैं और जब उन्हें गुस्सा आता है तो वो माफ़ कर देते हैं। ये आयत भी माफ़ करने की फजीलत बयान कर रही है। फिर सूरह अहराफ आयत नंबर 199 में फरमाया, ए हबीब मुकर्रम, आप दरगुजर फरमाना इख्तियार करें और भलाई का हुक्म देते रहें और जाहिलों से किनारा कशी इख्तियार कर लें। यह आयत हमें माफ़ी को अपनाने और जाहिलों से दूर हो जाने का है। कितनी बार हमारे स्टूडेंट्स, हमारे भाई मैसेज करते रहते हैं कि सर उन्होंने वो कर दिया, उन्होंने वो कह दिया, उसने मुझे ये कह दिया, मैंने ये कहा तो उसने ये कहा। It's all unnecessary noise, chaos, unnecessary chatter. हमेशा याद रखें, वन पॉइंट एजेंडा, उस चीज़ पे फोकस करें जो आपको कब्र में काम आए। अगर कब्र में ये इंटरेक्शन काम नहीं आना है, उसको दरगुजर करें, डिलीट। किसी का व्हाट्सएप स्टेटस पोस्ट देख के आपको कब्र में काम आना है तो देखें, बिल्कुल देखते रहें।
اگر نہیں آنا ہے تو چھوڑ دیں. آگے آئیے سورہ فصلت آیت نمبر 34. اور نیکی اور بدی برابر نہیں ہو سکتی اور برائی کو بہتر طریقے سے دور کیا کرو. سو نتیجتاً وہ شخص کے تمہارے اور اس کے درمیان دشمنی تھی گویا وہ گرم جوش دوست ہو گیا. یہ آیت ہمیں برائی کا جواب اچھائی سے دینے کی تعلیم دیتی ہے. مزید سورہ فرقان جو ہم نے پہلے تلاوت کی تھی اس میں جو ہے وہ جاہلوں سے نرمی کے ساتھ الگ ہو جانا, اپنے آپ کو بچا لیں. اب آئیے حدیث مبارکہ کی طرف آتے ہیں. صحیح بخاری حدیث نمبر 6114. تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ شخص پہلوان نہیں جو لوگوں کو پچھاڑ دے, اصل پہلوان وہ ہے جو غصہ کے وقت اپنے آپ پر قابو پا لے. یہ حدیث غصے پر قابو پانے کی فضیلت بیان کر رہی ہے. پھر صحیح مسلم حدیث نمبر 2609 میں فرمایا جب تم میں سے کسی کو غصہ آئے تو اگر وہ کھڑا ہے تو بیٹھ جائے اور اگر بیٹھا ہے تو لیٹ جائے. مطلب کہ اپنے پوزیشنز کو چینج کر لیں, اپنے باڈی کو, اپنے اپروچ کو, اپنے سائیکالوجی کو اس وقت جو ہے جو فوکس ہے آپ کا مائنڈ کا اس کو ڈائیورٹ کر لیں. سنن نبی داؤد میں حدیث نمبر 4780 آئی ہے, فرمایا کہ جب تم میں سے کسی کو غصہ آئے تو وہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھے. یہ حدیث شیطان سے پناہ مانگنے, کیونکہ شیطان جو ہے وہ وسوسہ ڈالتا ہے, ورغلاتا ہے. پھر اگلی حدیث ترمذی حدیث نمبر 2029 فرمایا آقا علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ اس بندے کو پسند نہیں کرتا ہے جو غصے کے وقت اپنے آپ پر قابو نہ پائے. اب آپ دیکھ لیں آؤٹ آف کنٹرول ہونا اللہ پسند نہیں کرتا. اللہ کی بارگاہ سے اس لیے طاقت مانگنی چاہیے کہ اپروپریٹ رسپانس ہو. پھر مسند احمد حدیث نمبر 22822 میں فرمایا غصہ شیطان کی طرف سے ہے اور شیطان آگ سے بنا ہے اور آگ پانی سے بجھتی ہے, تو جب تم میں سے کسی کو غصہ آئے تو وہ وضو کر لے. سلوشن بتا دیا. اب قرآن مجید اور احادیث مبارکہ کے بعد چند بزرگان دین اور صوفیاء کرام کے احوال لے لیتے ہیں غصے کے بارے میں. سب سے پہلے حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم فرماتے ہیں کہ غصہ شروع میں جنون اور آخر میں پچھتاوا ہے. پیپل جو they repent after their غصہ کہ میں نے یہ کیوں کیا, ایسا کیوں رسپونڈ کر دیا. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں غصہ دل کی آگ ہے جو انسان کو جلا دیتی ہے. سیدی مرشدی شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ صبر اور برداشت غصے کا بہترین علاج ہے. صبر برداشت. حضرت مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اپنے غصے کو قابو کرنا ایک شہر فتح کرنے سے زیادہ مشکل ہے. دیکھ لیں کمپیریٹیو انالیسس مولانا روم فرما رہے ہیں. اگر بندہ کانسٹنٹلی اس انڈیور میں ہو, کانسٹنٹلی اللہ کی فوکس میں ہو اور کانسٹنٹلی پری پلان کرے اسٹیمولا اینڈ رسپانس کی طرف کہ ہاں اگر ایسا اسٹیمولس ہوگا تو یہ رسپونڈ کروں گا, تو اللہ کی مدد. پھر حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں غصے کو کنٹرول کرنا نفس کی تربیت کا حصہ ہے. دس از پارٹ آف یور ٹریننگ آف یور نفس, آف یور آلٹر ایگو. اب آئیے پریکٹیکل سٹیپس غصے کو کنٹرول کرنے کا. سب سے پہلے تو جیسے حدیث مبارکہ میں ہے کہ سب سے پہلے وضو کر لیں, پانی سے وضو کر لیں, دل کو سکون ملے گا. غصہ آگ ہے, پانی اسے بجھائے گا. پھر پڑھیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, اللہ کی بارگاہ سے پناہ مانگیں شیطان سے. پھر نمبر 3 خاموش رہیں, جب غصہ آئے تو رسپونڈ نہیں کریں امیڈیٹلی, ٹیک یور ٹائم. پھر اپنی پوزیشن بدل لیں, اگر کھڑے ہیں تو بیٹھ جائیں تو کھڑے ہو جائیں, سوئیں تو اٹھ جائیں. پھر گہری سانس لیں, اسٹارٹ ڈیپ بریدنگ, ٹیک 30 times 40 times ڈیپ بریتھ. پھر اللہ کا یاد کریں, اللہ کو حاضر جانیں, اللہ کو ناظر جانیں, اللہ کی پناہ مانگیں.
پھر اپنی سوچ کو بدل سکتے ہیں آپ اس وقت، غصہ کے وقت اپنی سوچ کو پازیٹو کر لیں، نماز پڑھیں، اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہو جائیں کہ اللہ انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم سب اللہ ہی کے ہیں، اللہ ہی کی طرف واپس جانا ہے، یہ جو معاملہ آیا ہے اللہ سے مدد آنی، پھر صبر کرے، وبشر الصابرین، غصہ کا بہترین علاج صبر ہے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اپنے غصے کو قابو کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں معافی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں دین پر صحیح طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اس رمضان اپنے بخشش کی وصول کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ سید المرسلین۔